میں یہ چاہتا ہوں کہ بلا کسی تمہید و تاخیر کے قرآن مجید کے تلاوت سے اس خوبصورت محفل کا آغاز کیا جائے. کسی بھی محفل کی آغاز کی جاتی ہے تو قرآن مجید کے تلاوت سے کی جاتی ہے. آئیے میں آپ کو بتا دوں کہ قرآن کریم پڑھنا بھی عبادت ہے, قرآن کریم سننا بھی عبادت ہے, قرآن کریم دیکھنا بھی عبادت ہے, قرآن کریم پڑھنا بھی عبادت ہے, قرآن کریم سینے سے لگانا بھی عبادت ہے, قرآن کریم سینے میں بسانا بھی عبادت ہے. اسی قرآن مجید کو پڑھ کر اور سن کر امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایمان کی دولت نصیب ہوئی ہے. میرے دوستو آئیے بلا کسی تمہید و تاخیر کے اس خوبصورت محفل کا آغاز قرآن مجید کے تلاوت سے کیا جائے. بڑے اچھے انداز میں سلیقے کے ساتھ طریقے کے ساتھ قاری مرشد صاحب کو آپ کے حوالے کرتا ہوں کہ حضرت تشریف لائے اور اپنی تلاوت کلام پاک سے ہم سامعین کو نوازے. اس شعر کے ساتھ ان کا استقبال ہے کہ روب دنیا پہ وہ اس طرح جما لیتا ہے, تھوڑا بولیے سبحان اللہ, روب دنیا پہ وہ اس طرح جما لیتا ہے, اپنے قدموں میں زمانے کو جھکا لیتا ہے, اور جس کو دیکھا نہ کبھی ہم نے تلاوت کرتے وہ قسم کھانے میں قرآن کو اٹھا لیتا ہے. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحوه بكرة وأصيلا, وسبحوه بكرة وأصيلا. هو ليصلي عليكم وملائكته ليصلوا
من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. لا الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد لا لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ألم نجعل ولسانا وشفتين ألم نجعل
وما أدراك ما العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة فك رقبة فك رقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد قل لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم.